बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें। देखिए, आइए कुरान समझें आसान तरीके से, बहुत ही आसान। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम इंशाल्लाह बेसिकली अपना फर्स्ट लेसन ही पढ़ेंगे। पहले तो हमने इंट्रोडक्शन देखा था और तावुज़ पढ़ा था। आज हम सफ़ा 1 के दोनों इशारात ए और बी को कवर करेंगे इंशाल्लाह, पूरी कोशिश करेंगे। ए और बी में क्या सूरह फातिहा है, उसके दो इशारे हैं, दो इशारों को इंशाल्लाह हम कंप्लीट करेंगे। बैच आपका जी 221 221 बैच है। टीचर आपको पता है जी, टीचर आपके सामने मियां एजाज अहमद। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं। सूरह फातिहा को इंशाल्लाह कंप्लीट हम QC1 में कर चुके हैं, अब फिर इसको देखेंगे हम जी। आपने सबक की यकीनन वीडियो देखी होगी, अगर नहीं देखी तो ये लिंक है, इसको अपना वो कर लें ताकि आपको फ़ौरन चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि फ़ौरन आपको वीडियो मिल जाए। वीडियो को देखिए, PDF स्लाइड्स को देखिए, फिर आपने अपना होमवर्क करना है। अब आपके पास आपका फर्स्ट होमवर्क भी आएगा, उसको हम कहेंगे 1AB का होमवर्क होगा। उसको आपने वीडियो देखने के बाद स्लाइड्स देख लें या बुक्स अगर आपके पास आ गई हैं तो वो, और साथ साथ अपनी वर्क बुक पे भी तवज्जो कीजिए। अब हमने दोबारा से थोड़ा सा रिवाइज करते हैं, नोट कर लेते। जूस, जूस क्या होता है? किसी को कोई है आइडिया जूस क्या होता है? जी मैम, पारा सर पारा। पारा हाँ जी, टुकड़ा, पारा, सितारा। हाँ जी जी, ठीक है, ये अरबी का वर्ड है जूस। 30 पारे हैं। अब सुबह अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपने कुरान पाक को स्टार्ट कर दिए। QC1 के अंदर हमने नमाज को सीखा था, और नमाज से हमने क्या कहा था, इस कुरान पाक के अंदर आने वाले तकरीबन 50% से अब हमने अल्फाज को सीख लिया था। अब अल्हम्दुलिल्लाह हमने बाकायदा इस कुरान पाक को स्टार्ट किया है। QC1 के जितने टेबल्स से उसको यहाँ पे इम्प्लीमेंट करेंगे, हुआ हम वाहिद जमा जो भी हैं, और जो QC2 के जो हम टेबल कर लेंगे आज इंशाल्लाह, पहला टेबल करेंगे तो उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे साथ साथ। तो आम मुसफ़ एक जुज में कितने सफ़ात होते हैं? 20 जुज, यानी कि सपारे में कितने पेज होते हैं? 20। 30 जुज, 30 पारे, एक जुज उस पे, और इन दोनों का अगर मल्टीप्लाई करें तो 600 हमारे पेज बन जाते हैं, सफ़ा बन जाते हैं। अब हम QCs जितने भी करेंगे, एक जुज, ये जो जुज है ना, या इसको पारा अपने ज़हन में रख लें, या इसको हम सपारा कहते हैं। ये फारसी ज़बान के वर्ड हैं ये वाले, ये दोनों, ये जो है ये अरबी, जुज जो है अरबी का वर्ड है। हर पाव यानी कि जुज 5 सफ़ात पर मुश्तमिल होगा। जाहिर अगर इसको हम 4 पे डिवाइड कर दें, ठीक है, तो 5 पेजेस पर पाव आएंगे, यानी कि पहले पाव में 5, फिर पाव में 5, यानी कि इसको क्वार्टर भी बोलते हैं ना, क्वार्टर। एक क्वार्टर में 5 पेजेस, फिर एक क्वार्टर के अंदर 5 पेजेस, तो ये क्या बन जाएगी? हाफ बन जाएगी। हाफ में 10 है तो दूसरे हाफ के अंदर कितने होंगे? 10 पेजेस होंगे। टोटल हम कितने? 20 पेजेस करेंगे। एक जो पाव या एक क्वार्टर इसको हम कहते हैं, क्वार्टर को एक हम QC में इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे। यानी कि हमने अब क्या करना है, हर जुज में 5 सफ़ात हम अल्हम्दुलिल्लाह किसमें? QC2 में करेंगे। नेक्स्ट जो 6 to 10 है वो QC3 में करेंगे, यानी कि ये वाला जो पोर्शन है हम इंशाल्लाह QC2 में करेंगे, ये वाला पोर्शन QC3 में करेंगे, नेक्स्ट वाला पोर्शन जो है QC4 में करेंगे, और नेक्स्ट QC5 में करेंगे इंशाल्लाह। जब आप QC5 करेंगे तो ये पूरा पहला यानी कि जुज खत्म हो जाएगा। अब हम इस कोर्स में मुसफ़ के 5 सफ़ात को पढ़ेंगे इंशाल्लाह। पहला सफ़ा, फिर दूसरा, तीसरा, फिर चौथा पार्ट। ये मैंने उस दिन भी बताया था कि हम अपने दाएं हाथ पे करेंगे। किस पे करेंगे? राइट हैंड पे करेंगे। ये अलग पेज है, ये दो जुड़े हुए हैं। जो आमने सामने पेजेस होते हैं ना, तो वो इस तरीके से दो आ जाते हैं, ये थोड़ा सा गैप, ये दो पेजेस आ जाते हैं, ये इस तरीके से। इस तरीके से आपने इसको करने की पूरी प्रैक्टिस करनी है। जब आप इसको यूं करेंगे तो इंशाल्लाह आपको आसान हो जाएगा। बातें हम कर चुके हैं 5 सफ़ात को, तो कौन इसको जरा क्विकली, अगर आपके पास बुक है तो उससे देख के आप इसको पढ़ रहे हैं। ये पूरे 5 सफ़ात के 5 सफ़ात को एक दफ़ा रिवाइज करेंगे ताकि हम इसको क्या हो जाए, यूज टू हो जाए, हमारी ये परेशानी खत्म हो जाए
کہ اچھا یہ بھی ہم نے کرنا ہے، اس طرح بھی کرنا ہے، یہ بھی کرنا ہے. جی سسٹر اسما طاہر، جی میری بہن. جی سر. اللہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا. متقیوں کے لیے ہدایت، متقیوں کی صفات. کافرین کو ہدایت نہیں، منافقین کو ہدایت نہیں. فسادی اور بیوقوف دو رخ ہیں. پہلی مثال آگ، دوسری مثال بارش. قرآن کی دعوت، قرآن کا چیلنج. وعید و بشارت. مچھر کی مثال، گمراہ کون، کفر کیسے. خلیفہ پر سوال، ناموں کی تعلیم. سجدہ اور ابلیس، پھسلانا اور توبہ. جزاک اللہ. اس طرح ان کے شارٹ ہم کر لیں گے، تعریف، دعا، ہدایت، صفات. برحال ہم پہلے صفحے کو دیکھتے ہیں. پہلا صفحہ میں ہم نے کیا کہا جی، 2 حصوں میں، اس کے 4 حصے ہیں نا، سورہ فاتحہ اور جو ابتدائی 3-4 آیات ہیں اس کو ہم انشاءاللہ اس کو پہلے پیج کے اوپر دیکھیں گے. تو اس کے پوائنٹر یہ بنیں گے 4: اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا، آگے کی متقیوں کے لیے ہدایت اور متقیوں کی صفات. آج انشاءاللہ ہم سورہ فاتحہ کو کمپلیٹ کریں گے اور اس طرح اللہ کی تعریف اور ہدایت کی دعا جن کو 2 اس کو دیکھیں گے. یہ جی تعریف، دعا، ہدایت، صفات. تعریف، دعا، ہدایت، صفات. تعریف، دعا، ہدایت، صفات. اس کو آپ پہلے اس کو تھمب کو آپ پیج پہ رکھیں گے اس طریقے سے تو آپ کو یہ آ جائے گی. تعریف، دعا، ہدایت، صفات. تعریف، دعا، ہدایت، صفات کو اللہ کی تعریف اور ہدایت کی دعا انشاءاللہ جس کو ہم کور کرتے ہیں. تو آپ نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے تو آپ نے ہینڈ ریز کرنا ہوگا ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے جی سسٹر فوزیہ ندیم، آپ کر دیجئے یہ اشارات. تعریف، دعا، ہدایت، صفات. ٹھیک ہے یہ جی، یہ بھی آپ کر دیں. اس کو ہم دیکھتے ہیں اللہ کی تعریف اور ہدایت کی دعا. اللہ کی تعریف، ہدایت کی دعا. جزاک اللہ. چلیں آئیے جی سورہ فاتحہ. سورہ فاتحہ جی اس سبق میں ہم سورہ فاتحہ کا اعادہ کریں کیونکہ اعادہ کریں گے چونکہ قرآن جی سے سورہ سے سٹارٹ ہوتی ہے. اس سورت کو QC1 آئیے قرآن سمجھے آسان طریقے میں سے لفظ بائی لفظ پڑھ چکے ہیں. اس میں ہم نے کامیابی کی کتنی عادات سیکھی تھی؟ 12 عادات کو سیکھا تھا تعوذ کے ساتھ. یہ یاد رکھیے گا، تعوذ، تسمیہ یعنی کہ بسم اللہ، اور سورہ فاتحہ کے اندر ہم نے 12 عادات سیکھی تھی. کتنی عادات سیکھی تھی؟ 12. اس کے بعد ہم سورہ بقرہ کو لفظ بائی لفظ پڑھنا شروع کریں گے انشاءاللہ. تو نوٹ کیجئے ہر سطر میں تقریباً 3 نئے الفاظ. 3 نئے الفاظ کو سیکھنے کے لیے 3 فکرے. 3 الفاظ کو سیکھنے کے لیے 3 فکرے تاکہ معنی سیکھنا آسان ہو. فکروں کا ہلکا سا کلر کیا گیا ہوگا، نیا فکر آتے اس کو ہم کیا کریں گے انشاءاللہ 2 مرتبہ پریکٹس بھی کیا کریں گے. جی بسم اللہ الرحمن. پہلی عادت ہم تعوذ سے سیکھتے ہیں، سیفٹی فرسٹ. اب ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے جا رہے ہیں. بسم اللہ، نام سے اللہ. الرحمن الرحیم جو بہت یا جی رحمان ہے، رحم کرنے والا ہے. اس سے عادت کون سی ہے؟ دوسری عادت، کسی بھی کام شروع کرنے سے پہلے ہمیں کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ. کیا پڑھنا چاہیے؟ بسم اللہ پڑھنا چاہیے. ٹھیک ہے جی. تیسری عادت بھی سے الرحمن الرحیم سے ہم دیکھ لیتے ہیں. اللہ کے بارے میں ہمیشہ کیا جی؟ مثبت سوچ، اس لیے کہ وہ رحمان ہے اور کیا ہے؟ وہ رحیم ہے. اللہ ہی پر یقین رکھیے اور پر امید رہیے کہ ہمیشہ آپ کے ساتھ اور آپ کی ضرورت ضرور مدد کرے گا. ہمیشہ ہمیشہ آپ کی وہ ضرور مدد کرے گا. اس کو آپ نے اس طرح لائن نہیں لینا بس ٹھیک ہے وہ ہو یہ ہو نہیں، آپ نے تصور کرنا ہے، مثبت رہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے ہم اللہ کی تعریف اب آگے دیکھیں. الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ، تمام تعریفیں اور شکر کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. رب، تصور کرنا ہے کہ میرا رب ہے. رب العالمین کیا جس تمام جہان کا رب ہے وہ. اس سے ہم نے عادت کیا سیکھی تھی؟ ہر لمحہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. کوئی ایسا لمحہ نہ ہو جس میں آپ اللہ کا شکر نہ ادا کریں، اس لیے کہ اللہ محبت اور احسان کے ساتھ ہمارا خیال رکھتا ہے اور ہماری کیا جی ساری کی ساری ضروریات کو کیا کرتا ہے؟ پورا کرتا ہے.
رب العالمین، رب ہے کس کا؟ تمام جہانوں کا۔ جی اب عادت نمبر 5 کیا ہوئی؟ علم حاصل کرنا ہے ہم نے، علم حاصل کیجیے، کائنات میں تدبر کیجیے، انشاءاللہ جتنا آپ تدبر کریں گے، جتنا علم حاصل کریں گے، اتنی ہی اچھی تعریف نکلے گی۔ اس طرح آپ دل کی گہرائی سے کیا کریں گے؟ اللہ کی تعریف کر سکیں گے۔ آ گیا جی الرحمن الرحیم، دوسروں پر رحم کیجیے، یعنی کیا کرنا ہم نے؟ محبت کے ساتھ ان کا خیال رکھیے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جائے گا، تو لہذا کوشش کیجیے دوسروں پہ رحم کرنے کی۔ اب ہم ایک دو سوال ہیں آپ کے پارٹیسپینٹ کے اس کے لیے، تاکہ آپ جاگے رہیں۔ آپ نے چیٹ باکس میں اس کا جواب دینا۔ جی ذرا جلدی کوئکلی لکھیے گا جی۔ جی پر امید بھی رہنا ہے نا، پر امید ہے، اعتماد بھی رکھنا ہے۔ چلیں ٹھیک ہو گیا جی۔ کون سا فکرہ دوسروں سے زیادہ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ ہے جی؟ بالکل سی الرحمن الرحیم، بالکل ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ چلیں اب ذرا چیٹ باکس کو رکیے جی۔ مالک یوم الدین، مالک کیا ہے؟ دن کا، کس کے بدلے کا؟ اب 7ویں عادت ہم نے کیا کرنی؟ آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنانا ہے، آپ نے ہر دن کا پلان بنانا۔ پھر ہم آگے جی ایاک نعبد، ہم صرف کس کی عبادت کرتے ہیں؟ یغنسین، صرف اسی کی عبادت کرتے ہیں اور اسی سے ہم کیا کرتے ہیں؟ مدد چاہتے ہیں۔ کون ہے وہ؟ اللہ ہے۔ ایاک نعبد، تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ عادت نمبر 8، روزانہ کے کاموں میں ہر اچھے کام کرنے سے پہلے کیا جی؟ عبادت کی نیت، اس لیے کہ دل و دماغ کا سکون اور حقیقی کامیابی صرف کس میں جی؟ عبادت میں ہی ہے۔ جو بھی آپ کام کریں اس میں عبادت کی نیت کر لیں۔ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھی سے ہم مدد چاہتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، صرف کس سے؟ اس اللہ سے مدد چاہتے ہیں۔ تو عادت نمبر 9 کیا کرنی؟ ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجئے، قرآن مجید کی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھائی ہوئی دعائوں کو بھی سیکھیے۔ ٹھیک ہے جی، اب ذرا چیٹ باکس میں یہ نستعین کیا آئے گا؟ بالکل ٹھیک ہے جی، مدد مانگیں گے۔ چلیں یہ جو ہے نا، آپ کو پتہ ہونا چاہیے سچ، آپ تو QC1 کر چکے ہیں۔ نا کے جو ہے نا ہم، تو کیا جی؟ مانگیں گے یا مانگتے ہیں؟ مضارع کے 2 میننگز ہوتے ہیں۔ چلیں اب اگلا پورشن 1B سٹارٹ ہو رہا ہے۔ 1B ہدایت کی دعا۔ اب یہاں پہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہدایت کی دعا سٹارٹ ہو رہی ہے، ہدایت کی دعا آ رہی ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اہدی نا، یہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے QC2 میں ہی، اسی اس کے اندر پڑھیں گے۔ جب یہ آئے گا تو آپ سے ہم نے پوچھنا ہے کہاں پہ پڑھا تھا، تو آپ نے بتانا اہدی، ہدایت دے، امر کا صیغہ ہے یہ، امر، نا ہمیں، ہم کا یہ کم نا، الصراط المستقیم، سیدھے راستے کی۔ عادت نمبر 10 کیا جی؟ ہر کام میں اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے۔ ٹھیک ہے جی، اب ذرا چیٹ باکس میں لکھیے جی اہدنا کا کیا ترجمہ ہوگا؟ کوئی ایک لکھے گا تو انشاءاللہ آگے بڑھ جاتے ہیں ہم۔ جی بالکل سسٹر ہیرا فرد، بالکل ٹھیک ہے۔ چلیں المستقیم، سیدھا۔ جی آگے جی صراط الذین انعمت علیہم، صراط الذین، راستہ کن کا؟ ان لوگوں کا
अनअमता अलैहिम, तूने इनाम किया, अनअमता तूने नाम किया, अलैहिम उन पर। ये ता बता रहा है सामने वाला, तूने नाम किया। अब आदत नंबर 11 क्या है जी? हमेशा अच्छे लोगों की पैरवी, उनके बारे में मुतालिया, उनकी मिसाल को जहन में रखते हुए कामों का जायजा, उनकी तरह कामों करने का प्लान, उनकी तरह हमने ज्यादा से ज्यादा काम करना, फिर उन प्लान को क्या करना है, अमल में लाने की कोशिश करनी है हमने इंशाअल्लाह। गैरिल मगदूबी अलैहिम, ना गजब किया गया उन पर, वलद्दालीन, और ना गुमराह होने वाले। वलद्दालीन वा और ला नहीं, दालीन क्या जी? गुमराह होने वाले। दालीन आपको पता है जमा है, इसका इसका वाहिद क्या होगा जी? है किसी को याद? ضال दाल। अच्छा, आपको मुझे बताएगा इसके ऊपर दो पेश हैं, दो जेर हैं, और क्या है जी इसके अलावा? दो दो जबर है। पेश, दो जेर, दो दो जेर एक जबर, अगर पेश होते तो दो वाव जेर, नून ही आता। अच्छा, दो जबर हैं इस पे। वाव नून होता, दो पेश, नहीं दो दो पेश, जबर या दो जेर। ठीक हो गया, या दो जबर हैं या दो जेर हैं, तभी दालीन बना है। अगर दो बाकी दो पेश होती तो दालून बन जाता है। वाव नून बनता। जी, ठीक हो गया। अच्छा, और भी कोई मेरे ज़हनी में यहाँ कोई सवाल आ रहा था? हाँ जी, जी आपने वो ये इसम है या फेल है? ये इसम जमा इसमें इसम है। इसमें मगर जमा, इसम इसम जमा, है। है कब तक खत्म हो गया? ठीक हो गया जी, जमा ये है कोई खास इसम है। खास इसम है, ठीक हो गया, अल लगा हुआ है, खास इसम है। और कोई बताएंगे कि इसमें कोई थोड़ी सी और क्या है, ये किस इसम कहाँ से बना हुआ है, ये कोई है किसी को आइडिया? दो जबर अलिफ, दो जेर दो अलिफ, पेश वाले जो होते हैं वो इसम होते हैं। अलिफ लाम के आगे अल लग गया है, इसलिए ये खास इसम हो गया। ठीक हो गया, अल लग गया। अब मैं मेरी सुनिएगा, अल लग गया इसम हो गया, ठीक है। या नून आ रहा है, या ये भी है इसम, 100% इसम, मैं कोई आपसे वो नहीं कर रहा, दूसरी राय नहीं है। लेकिन ये इसम आया कहाँ से, कोई ये किसी किस से बना हुआ है, कोई इस तरह मुंह मैं पूछना चाह रहा हूँ कि है किसी को आइडिया? सर ये है ना, दालिन दाल है। अल, ये है फेल दल्ला। सर ये फेल है ना, फेल से बना है। खेल कौन सा है? सर है ना दल्ला। ठीक है, चलें, ये जो मैं सवाल करना चाह रहा हूँ शायद मैं सही तरीके से कर नहीं पा रहा, ये थोड़ी देर बाद ये सवाल आप खुद को आपको पता चल जाएगा, ठीक है? अभी थोड़ी देर बाद चलें जी। बुरे लोगों से हमेशा दूर रहिए, दुआ करते रहिए कि अल्लाह ताला बुरे लोगों की पैरवी करने से हमें क्या रखे, महफूज रखें। अब जरा चैट बॉक्स में लिखिएगा। सारे ही ठीक हैं, चलें। अल मगदूब, इस पर गजब किया जिसने गजब मोल लिया, जो गजब मोल लेता है नाराज अल्लाह। जी, मेरे ख्याल थक गए हैं, चैट बॉक्स ए में भी है अब ए। ये देखें ना, आप सिस्टर, आप बोला ना करें, देखें। चलो किया गया तो ठीक है। अच्छा, ये तो आपको पता है, ये हमने क्यूसी वन में किया था, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला, मैंने नमाज और अपने बंदे के दरमियान तकसीम कर लिया, आधी मेरी और आधी मेरे बंदे को, और अपने बंदे को वो देता हूँ जो वो मांगे। जब बंदा कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तो अल्लाह ताला आगे से क्या कहते हैं, हमदनी अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी बंदगी की, मेरी तारीफ की। जब कहते हैं अर्रहमान अर्रहीम, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं असना अला अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी सना की। जब बंदा कहता है मालिक यौमिद्दीन, तो अल्लाह फरमाता है मज्जदनी अब्दी, यानी मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की। जब बंदा कहता है ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है, जो कुछ मांगेगा मैं इसको दूंगा। जब कहता है इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, तो अल्लाह ताला कहते हैं ये मेरे और बंदे के लिए है, जो कुछ मांगेगा सब कुछ उससे मिलेगा। ये मुस्लिम के अंदर है हदीस के मुताबिक, तो ये इसको ज़हन में रखिए।
تو کیا ہوگا، اس سے تھوڑا سا انشاءاللہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا. اچھا اب ہم نے QC1 میں تھوڑا سا مختلف، اب یہاں پہ ہم نے یہ جو کچھ پڑھا ہے نا، اس سے ہم تھوڑے سے اسباق کو دیکھیں گے، اس سے ہم دعا بھی کریں گے اور اس سے ہم پلان بھی کریں گے. ٹھیک ہے، یہ تو ہے تعوذ اور سورہ فاتحہ، اس کے اسباق سے ہم نے عادات، اس کو آپ نے پہلے بھی یاد ہوں گی، ابھی بھی یاد ہوں گی. چلیں ایک ایک دو جو ہے نا، آپ لوگ تھوڑا سا پارٹیسپیٹ کریں تھوڑا سا. جی پہلے 3 عادات سے شاہدہ، باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کریں. عادت نمبر 1، اللہ کی پناہ لیجیے. عادت نمبر 2، ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہیے. عادت نمبر 3، اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے. جی باقی لوگ بھی ہینڈ ریز کریں. سسٹر ایک ہی نتن گلابی تھے، نعیم، نسیم اختر، نسیم اختر. ذرا جب آپ ہینڈ ریز کریں تو میوٹ بھی ذرا جلدی کرنے کی عادت بنائیے. نہیں ہے سسٹر زاہدہ نہیں کرنا سر، چاہوں، میوٹ نہیں ہو رہا، یہ ان میوٹ نہیں ہو رہا تھا. پہلے کیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. عادت نمبر 4، ہر لمحہ اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. عادت نمبر 5 ہے علم حاصل کیجیے اور کائنات میں تدبر کیجیے. عادت نمبر 6 ہے دوسروں پر رحم کیجیے. آگے جزاک بڑھنا. اللہ. بس آگے 3 کوئی اور کروائے گا. سسٹر زاہدہ شاہد. سر عادت نمبر 7، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے. عادت نمبر 8، ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے. عادت نمبر 9، ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے. عادت نمبر 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. عادت نمبر 11، سسٹر اگر باقی 3 گئی ہیں، سسٹر عظمیٰ رحمان 10 11 12 کریں گی. عادت نمبر 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. عادت نمبر 11، ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے. عادت نمبر 12، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے. جزاک اللہ. سسٹر اسمت ذرا کوئکلی ساری کر دیں آپ. جی سر. عادت نمبر 1، اللہ کی پناہ لیجیے. عادت نمبر 2، ہر کام سے پہلے بسم اللہ کہیے. عادت نمبر 3، اللہ کے بارے میں ہمیشہ مثبت سوچ رکھیے. عادت نمبر 4، ہر لمحہ اور ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیجیے. عادت نمبر 5، علم حاصل کیجیے اور کائنات میں تدبر کیجیے. عادت نمبر 6، دوسروں پر رحم کیجیے. عادت نمبر 7، آخرت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر دن کا پلان بنائیے. عادت نمبر 8، ہر کام سے پہلے عبادت کی نیت کیجیے. عادت نمبر 9، ہر چیز میں اللہ کی مدد طلب کیجیے. عادت نمبر 10، اللہ سے ہدایت کی دعا کیجیے. عادت نمبر 11، ہمیشہ اچھے لوگوں کی پیروی کیجیے. عادت نمبر 12، برے لوگوں سے ہمیشہ دور رہیے. جزاک اللہ. اچھا جب آپ کوئز کریں تو اپنا پورا نام لکھیے گا. ٹھیک ہے، تو ابھی دیکھیں ہمارے پاس اس دن میں نے بات کی تھی کہ سسٹر زاہدہ شاہد ہیں، سسٹر زاہدہ رفیق ہیں، سسٹر زاہدہ شاہد ہیں. اس طرح عظمیٰ بھی ہمارے پاس 2 3 ہیں، اور بھی اس طرح کر کے ہیں. تو آپ کوشش کی کہ اپنا پورا نام لکھیے اور ہمیشہ سے یاد رکھیے. آپ کو سرٹیفکیٹ چاہیے تو سرٹیفکیٹ کے مطابق آپ پورا نام لکھتے جائیے. یہ نہیں ہے کہ آدھا نام لکھ دیا. ٹھیک ہے، اب جس طرح اینی آپ اب پورا نام اپنا لکھیں، پورا تو لائن آگے جو بھی برحال ہے. چلیں اب ہم دعا کریں گے. جی دعا کیا جی؟ اے اللہ مجھے ان تمام اچھی عادتوں کو اپنانے کی توفیق دے. پھر ہم اپنا احتساب کریں گے، پھر ہم پلان کریں گے. پلان ہے کہ جی انشاءاللہ ان عادتوں کو کیا کروں گا، ان کو یاد رکھنے کی پوری کوشش کریں گے. جی اب اس میں جو ہم نے پڑھا ہے اس کے اندر اسما جو آئیں گے اس کو ہم دیکھیں گے اور پھر افعال کو دیکھیں گے. اسما، جی اسم سے کیا بن رہا ہے؟ اسما. اس کے بعد کون سا آ رہا ہے جی؟ عالمین. یہ کیا جی؟ عالم سے کیا بن رہا ہے؟ عالمون اور عالمین. پھر کیا آ رہا ہے جی؟ یوم سے کیا بنے گا؟ ایام. پھر کیا آ رہا ہے جی اس کے اندر؟ اچھا یہی اسم آئے ہوئے ہیں. اب مجھے بتائیں دالین کا بھی آپ کہہ رہے تھے یہ تو اسم ہے. المغضوب کا بھی کہہ رہے تھے آپ اسم ہے دونوں اسم، تو یہ کیوں نہیں آئے؟ یہ آگے انشاءاللہ فعل میں آتے ہیں، دکھاتے ہیں آپ کو جو میں سوال کرنا چاہ رہا تھا. چلیں اب تھوڑا عالمین کا کیا ہے جی؟ عالم.
اچھا اب ہم 3 حروف والے صحیح افعال جو اس کے اندر آئے ہوئے ہیں نا اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر ہم نے کون کون سے وہ کیے ہیں. دیکھیں الحمد ہم کہہ رہے ہیں یہ اسم ہے لیکن اسم بنا کیسے ہے؟ یہ حمیدہ بیسیکلی ٹیبل ہے، سمیہ کے اوپر ہے حمیدہ یحمدو احمد، امر ہے یہ احمد، حامد محمود اور یہ حمد ہے. اب ہم نے اپنی یہ پریکٹس کرنی ہے کہ یہ ایک ٹیبل ہے، حمیدہ کا ٹیبل ہے. QC1 کے اندر ہم تھوڑا سا آپ کو ایزی لے کے چاہ رہے تھے نا. ہا میم دال اس کا کیا ہے جی؟ روٹ لیٹر ہے. روٹ لیٹر حامدہ سے بنا حامد، سوری حمیدہ یحمدو، حمیدہ حمدو حمدتا حمدتو، یہ پورا ایک ٹیبل بنتا ہے. اس طرح یہ بنتا ہے. اب یہ جو ہے نا حمد یہ آیا ہوا یہاں پہ، یہ دیکھیں اس کے ساتھ ہم نے کہا ہوا ہے شاید ال بھی لگا سکتے ہیں آپ، 2 زبر بھی لگا سکتے ہیں، 2 پیش بھی لگا سکتے ہیں. جب ال لگ گئے گا تو یہاں پہ ایک پیش رہ جائے گی. اب ہم نے یہ جو قرآن پاک کے اندر آنے والے اسماء یا ٹیبل ہیں وہ ہم نے پہچاننے ہیں کہ یہ ہے کیا. یہ کیا بیسیکلی مصدر ہے، مصدر. یہ چیزیں آپ نے پہچاننی ہے. اور جب آپ پریکٹس کریں گے تو آپ نے یہ بتانا بھی ہوگا کہ یہ والا جی ماضی میں سے آیا ہوا ہے، یہ والا مضارع میں سے ہے، مضارع کی جمع ہے، یہ والا کیا جی امر و نہیں میں سے ہے، یہ کیا ہے فاعل ہے، فاعل ہے، یہ کیا ہے مفعول ہے، اور یہ کیا جی مصدر ہے. یہ کام کا کرنا یا فعل جو بھی اس کو آپ کہیں گے. تو اس طریقے سے آپ نے جب پریکٹس کرنی ہے ساتھ ساتھ بتانا بھی ہے. جی سسٹر اسما اس کو ریوائز کیجئے. باقی لوگ جو کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہینڈ ریز کریں. سسٹر اسما. حمیدہ حمیدہ یحمد احمد حامد محمود حمد، اس نے حمد. تعریف کی. جی جو فاعل مفعول فعل ہوتے ہیں ان کے اوپر 2 پیش لگا سکتے ہیں، 2 زبر 2 زیر لگا سکتے ہیں. آپ اس کو کوشش کریں 2 پیش کے ساتھ ہی پڑھیں. حامد محمود حمد. اب نیکسٹ دیکھتے ہیں جی. نیکسٹ اس کے اندر کیا ہے جی؟ یہ دیکھیں یہ ہم نے ملکہ، ٹھیک ہے. ملکہ سے کیا بنا جی؟ یملکو املک، مالک مملوک، اور آگے کیا جی ملک. ملکہ یملکو املک مالک مملوک ملک. نعبدو یہ کون سا سیگا آپ کو نظر آ رہا ہے یہاں پہ؟ ابدا. ابدا یعبدو اوبد عابد معبود عبادت. جی نسیم اختر پڑھیں گے آپ. جی سر. مالکا سے پڑھنا ہے یا آبادہ سے؟ ملکہ کا کر لیں. مالکا یملکو املک مالکن مملوکن ملکن آبادہ یعبد عبد عابد معبود عبادت. جزاک اللہ. ٹھیک ہے جی. بردر حمایوں صحیح مجید آپ پڑھیے ابدا کا. ابدا یعبد عبد عابد معبود عبادت. ٹھیک ہے. یہ والا نعبدو آپ کو نظر آ رہی ہے کہاں پہ ہے؟ ماضی میں ہے، مضارع میں ہے، امر و نہیں میں ہے، فاعل ہے، مفعول ہے یا فعل ہے؟ یہ کہاں پہ ہے؟ یہ ہے مضارعہ نا کا ہے. مظاہرہ کا. ٹھیک ہے. اپنی طرف جب ہم اشارہ کریں اور ذرا میری یہ بھی آپ سے ریکویسٹ ہے جس سے پوچھا جائے وہی بتائے تو زیادہ بہتر ہوگا. جی اب اس کے اندر دیکھتے ہیں ہم کون کون سے آئے ہیں. دیکھیں جی مغضوب، یہ غضبہ ہے، غضبہ سمیہ کے ٹیبل سے. یہ ساتھ یاد رکھیے گا یہ کس سے ہے؟ سامیہ سے ہے. اب اس میں ال لگا ہوا ہے مغضوب، یہ والا مغضوب ہے، اس پہ آپ ال لگا دیں المغضوب. ٹھیک ہے. مغضوب میں نے کہا 2 زبر 2 پیش بھی ال لگ جائے گا، نیچے زیر بھی آ سکتی ہے، 2 پیش بھی آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کو ابھی اس کو کرتے ہیں جی. جی کوئی اور ہینڈ ریز کریں اس کو ریوائز کرنے کے لیے. 2 لوگ ہی ہیں. سر میں جتنا دوبارہ جی جتنا پارٹیسپیٹ کریں گے اتنا ہی فائدہ ہوگا. جی زاہدہ شاہد. غضب یغضب اغضب غاضب مغضوب غضب. ہاں جی. تو یہ المغضوب کہاں پہ ہے؟ مفعول میں ہے. یہ مفعول والا میں ہے سر. ہاں جی مفعول میں ہے. اب آ رہا ہے جس کی میں نے بات کی تھی. سسٹر اب کون ہے جی؟ سسٹر شاہدہ آپ کیجئے. یہ دیکھیں. اچھا چلیں. یہی نہیں.
सर इसी को करना है। हाँ, ये दौलीन है ना, दौलीन, ये फाइल है बेसिकली ना। अब यहाँ टेबल नहीं आया, चले। मौतूब इसम मफूल है, ब्रेक लेते हैं जी। जी अभी हमने जो कुछ पढ़ा है, कोई आपका कोई सवाल है तो वो कर सकते हैं, नहीं तो हम इंशाल्लाह वहाबा सर पढ़ेंगे। सर मुझे क्वेश्चन था कि आपने अस्मा बताए थे, उसमें अल रहमान अल रहीम का नहीं बताया। हाँ जी, वो देखे ना, वो सारे जरूरी जो आपने पढ़े हुए हैं ना, जो इस तरह के अस्मा होंगे वो आ जाएंगे। और जो खालस जो होते हैं ना, जिसको अस्मा अर रहमान रहीम, इसकी आप जमा जी बता दे, जमा कोई बनती है इनकी, जिसकी हम जमा भी होंगी ना वो बनाएंगे। अच्छा ठीक है सर। ठीक है, थैंक जिसकी कोई जमा भी होगी वो वाले अस्मा को हम लेंगे। वैसे तो आपको पता है कि वो इस समय जो भी है। क्लियर जी, चले आगे बढ़ते हैं हम। वहाबा, अब इशारा ए, दफा ए, इशारा बी, पॉइंटर बी है। आज हम करेंगे वहाबा। वहाबा जी, आपने सबक की बड़ी यकीनन देखी होगी। ठीक है जी, वहाबा ये बेसिकली फतह के उस पर है। अब आपने थोड़ी सी तवज्जो देनी है यहाँ पे, कंसल्टेशन थोड़ी सी रखनी है, तो इंशाल्लाह ये टेबल आसान हो जाएगा। कमजोर हरूफ, ये हमने पिछले लेक्चर में बात की थी, वाओ या अलिफ, वो क्या होंगे? कमजोर। जैसे बीमार आदमी आवाजें निकालता है, ऊ ई वगैरह। अगर किसी फेल में कोई कमजोर फेल हो तो सारे का सारा क्या हो जाता है? कमजोर हो जाता है। बात किया जी वाओ या अलिफ, इन तीन को बस जहन के अंदर बैठा लें। इसके अंदर ये देखिए वाओ, अब ये जरूरी नहीं है कि शुरू में आ रहे हैं, जो भी आए शुरू में भी आ सकते हैं, दरमियान में भी आ सकते हैं, एंड में भी आ सकते हैं, कहीं पे भी आ सकते हैं और आएंगे ये। वाओ वाओ अलिफ, ठीक है। जिस तरह किसी का कोई हाथ कमजोर हो, कोई टांग कमजोर हो, तो क्या है, जो बंदा थोड़ा कमजोर हो जाता है, तो इसी तरह ही किसी भी फेल में कमजोर हरफ हो तो क्या होगा? वो कमजोर हरफ कहलाएगा, कमजोर फेल कहलाएगा, सॉरी, कमजोर फेल होगा। अब इस सिलसिले में ना हमने तीन बातों को अपने ज़हन के अंदर बिठाना है। तीन को, कौन सी? सबसे पहली ये है, अभी मैंने आगे पूछनी है आपसे, नेक्स्ट क्लास के अंदर पूछा करनी है, ये आपने इसको रिमाइंड ज़हन में रख लेना। तीन, फर्स्ट, पहली, ये है जी, पहली ये कमजोर फेल इन्हीं चार स्टाइल पर आएंगे जो हमने QC1 में किए थे। इसको हम क्या कहते हैं? बाब कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? स्टाइल कहते हैं। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? स्टाइल ही लिखा हुआ है। इसको हम क्या कहते हैं? औजान कहते हैं। कोई सांचा कहता है, कोई कुछ कहता है। ठीक है, इनको हम क्या बेसिकली बाब से याद रखने की कोशिश करेंगे। चार बाब है, इसको हम क्या कहते हैं? फतह बाब, फा, नून, नसरा बाब, दारा व दुआद बाब और सीन, समया। जितने भी टेबल हैं वो इन्हीं स्टाइल, इन्हीं चार स्टाइल पर, इन्हीं चार बाब पर आएंगे। ये पहली बात आपने ज़हन में रखनी। दूसरी, कमजोर हरफ हैं, थक जाते हैं, इसलिए गायब हो जाएंगे। ये याद रखना है आपने। कमजोर आएगा तो गायब हो जाएगा, या फिर एक दूसरे से बदल जाएगा। ठीक है, हो सकता है कि अलिफ वाव से बदल जाए, हो सकता है अलिफ या से बदल जाए, ये हमजा भी थोड़ा सा इसी तरह रिएक्ट करेगा, ये हम देखेंगे। पहले तो हम ये वाला और इसके अंदर थोड़ा सा डिफरेंट करेंगे, थोड़ा सा आगे जाके क्लास लेंगे कि हमजा और अलिफ क्या होता है ना। लेकिन यहाँ पे याद रखिएगा, इस दूसरी बात के अंदर ये गायब हो जाते हैं। लेकिन क्या जी, टीम वर्क में की तरह काम करते हैं, एक दूसरे का सहारा बनते हैं। हमें इनसे सबक लेना चाहिए। हम क्या करते हैं, थोड़ा सा जो कोई कमजोर होता है उसको धक्का देने की कोशिश करते हैं, चाहे कोई हमारा भाई हो, बहन हो या कोई रिश्तेदार हो। ठीक है, तो हमें एक दूसरे का सहारा बनना चाहिए। अगर कोई बेचारा थोड़ा टांग से मजबूर है तो उसको सहारा दे के आगे ले। ठीक है, ये याद रखना। दूसरी बात क्या जी, ये एक दूसरे से बदल जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन टीवर की तरह काम कर रहे हैं, सहारा भी बनते हैं। ये सारी की सारी जो तब्दीलियां हैं ना, ये बदलते हैं जो कुछ भी, ये आसानी कि हम इसको बोल सकें। तीसरी बात नहीं आई, अच्छा इससे आगे यहाँ पे, चलें इसको बाद में दिखा लेते हैं या देख लेते हैं।
یہ دیکھیں اسی طرح ہی اللہ نے دینے کا وعدہ کیا، وہابا وعدہ، بلکہ کہا زیادہ دن کالا زیادہ، اس لیے دعا کرو ہدایت کی دعا ادا۔ اس میں دیکھیں یہ کمزور ہے، یہ والا کمزور ہے، اس میں یہاں پہ کمزور ہے، اس میں یہاں پہ کمزور ہے، اس کے اینڈ میں کمزور ہے، اس کے یہاں پہ اینڈ میں کمزور ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب یہ وہی سٹائل ہے، دیکھیں فتح نصرہ ضربہ سمیہ پہ، فتح پہ وہابا، نصرہ پہ کالا دا، دارا پہ وعدہ زیادہ سمیہ پہ فی الحال کوئی نہیں ہے، جب آئے گا تب ان کو دیکھ لیں گے۔ اب تیسری بات مجھے بدلتے ہیں جو بھی ہے، فعل ماضی کا پہلا صیغہ دیکھیں تو یاد رکھیے کہ جب اس کے اندر آپ کو الف نظر آئے تو آپ نے کیا کرنا ہے، سمجھ لینا ہے، اس بات کو سمجھنا ہے کہ الف نہیں ہے، یہ کوئی بدلی ہوئی حالت ہے، کس کی، واو یا یا کی۔ انڈرسٹینڈ؟ کمزور فعل کے متعلق تیسری بات کیا ہے، جب آپ ماضی کے اندر، یعنی کہ ماضی کے اندر اگر آپ کو الف نظر آئے تو اس کے روٹ، بیسیکلی آپ یہ یاد رکھیے، روٹ لیٹر، روٹ لیٹر، یعنی اس کو اردو یوں کہیں گے روٹ لیٹر یا مادہ، اس کے اندر الف نہیں ہوتا، کبھی بھی الف نہیں ہوگا، کبھی بھی۔ ٹھیک ہے، کلیئر ہو گیا؟ اب میں دوبارہ اس کو کوشش کرتا ہوں آپ کو سمجھانے کی۔ یہ بدلی ہوئی حالت جو ہے نا، جو آپ کو جو الف ہے وہ کیا ہوگا، یا واو ہوگا یا ہوگا۔ اب واو کی ایک مثال دیکھتے ہیں، واو کی، کالا دا، کالا دا۔ اب اس کے اندر آپ کو الف نظر آ رہا ہے اور اس کے اندر الف نظر آ رہا ہے دا، یہ ماضی کے اندر ہوگا، کالا، کالو، کلتا، کلتو، کلتم، کلنا، یہ کالا ماضی میں ہے، لیکن یہ اصل میں کیا ہے، واو ہے۔ اس کا روٹ لیٹر کیا ہوگا، کاف واو لام، کاف الف لام، یہ نہیں ہوگا، یہ یاد رکھیے، یہ نہیں ہوگا۔ اس کے روٹ لیٹر میں کیا ہوں گے، کاف واو لام، یعنی کہ جو الف ہے نا یہ بیسیکلی واو کی جگہ واو ہے۔ اسی طرح یہ دا آپ کو نظر آ رہا ہے، دا، اس کا بیسیکلی آپ کو تو روٹ لیٹر یہ ہونے چاہیے، یہ روٹ لیٹر نہیں ہے، روٹ لیٹر الف میں نہیں آئے گا، دال، عین اور وا، یہ اس کا روٹ لیٹر ہوگا دا کا۔ یہ تو ہم نے دے دی مثال واو کی۔ اب یا کی اگزامپل کیا ہے، جیسے آپ کو یہاں پہ الف نظر آ رہا ہے، کاف قادہ، بیسیکلی قاد ہے، کاف الف دال آپ کو نظر آ رہا ہے، ایکچول میں یہ الف نہیں ہے، یہ یا ہے، کاف یا اور دال ہے یہ، ٹھیک ہے، یہ یا سے بدلا۔ یہ کس طرح بدلیں گے آپ کو انشاءاللہ آگے جا کے بتائیں گے، ابھی سے آپ نے پریشان نہیں ہونا، ویسے یہاں پہ سلائڈ ہونی نہیں چاہیے تھی، یہ جب آتے ہیں تو اس وقت بتا دیتے ہیں آپ کو، ابھی تو واو ہے وہ کہ 2 کلاسوں میں چل جاتا ہے۔ چلیں تو یاد رکھیے، دیکھیں یہ لکھا ہوا ہے، مادے کی اصل میں کالا، کاف واو لام ہے، دا دال ہے، زادہ زال یا دا ہے، اور یہ قادہ کاف یا کاف یا دال ہے، ٹھیک ہے۔ تیسری اس کی کہ الف کمزور پھر شروع میں نہیں آتا، شروع میں تو آتا ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ درمیان میں آئے گا یا بعد میں آتا ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ کوئی پریشانی تو نہیں ہے یہاں پہ؟ سر یہ مشکل لگ رہا ہے۔ سر جی مشکل لگ رہا ہے۔ السلام علیکم سر، دیکھیں نا جب آپ کہہ رہے ہیں کالا اور دا، وہاں پہ بھی کاف کے بعد الف ہے اور قاعدہ میں بھی کاف کے بعد الف، یعنی قاف اور کاف، تو یہ یا وہاں پہ آپ نے بول دیا، واو وہاں پہ بول دیا، سر بہت مشکل لگ رہا ہے۔ کوئی مشکل نہیں ہے، ابھی آپ آگے جب چلیں گے نا واو کیوں آتا ہے یہ بھی آپ کو بتا دیں گے، ٹھیک ہے، یہ پریشان نہیں ہونا آپ نے، ٹھیک ہے۔ چلیں کوئی بات نہیں، ابھی دو اس کے اندر نا ہم نے وہابا وعدہ کرنا ہے، تو اس لیے اس کو بار بار ریپیٹ کریں گے تو آپ نے تھوڑا سا ذہن میں، بس آپ نے یہ بات اپنی ذہن نشین کر لیں کہ روٹ لیٹر کے اندر الف نہیں ہوگا، بس فی الحال اتنا یاد رکھیں، اس پوری سلائیڈ کے اندر لب لباب یہی ہے، روٹ لیٹر کے اندر الف نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب جیسے ہم کالا کو پورا پڑھیں گے، کالا، کالو، کلتا، کلتو، کلتم، کلنا، کالا تک جو ہوگا، لیکن اس میں تو الف آیا ہوا ہے، لیکن اصل میں اگر کوئی اس کے روٹ لیٹر آپ کو پوچھے گا تو آپ نے کہنا کاف واو لام ہے،
یہ واو کیوں آ رہا ہے، یا کیوں نہیں آیا؟ اب کیا بنا تھا، کیلا تو نہ بنے گا، کول بنے گا، جو بھی ہے یہ والا انشاءاللہ آپ کو واو اور یا کا کنسیپٹ آپ کو بتا دیں گے. ٹھیک ہے، ابھی نہیں میں بتانا چاہ رہا، ابھی باقی اس پوری سلائیڈ کے اندر بس روٹ لیٹر اس کا الف نہیں آئے گا، یہ یاد رکھیں سلائیڈ میں. ٹھیک ہے، پہلی کے اندر کیا ہے جی، فتح نصرہ ضربہ سمیہ پہ دوسرا یہ آپس میں چینج ہوں گے، وہ چینجنگ یہی آئیں گی، ایک دوسرے کے سہارا بن رہے ہوں گے، اس لیے یہ ساری ہوتی ہے کہ ہمیں بولنے میں آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، ابھی آپ دیکھتے ہیں نا وہاں آج ہی ہم دیکھیں گے کہ یہ جو بدل جاتے ہیں، ٹھیک ہے، یا یہ میں نے بات کی ہے نا ٹیم ورک کا سارا کرتے ہیں ایک دوسرے، یہ جو غائب ہو جاتے ہیں نا، غائب، یہ آج غائب ہوں گے، واو غائب ہو جائے گا. ابھی آپ دیکھیں گے واو کس طرح غائب ہو جاتا ہے، کمزور ہے نا، تھک جائے گا، وہ غائب ہو جائے گا. ٹھیک ہے، کیوں غائب ہوگا؟ یہ ساری بولنے میں آسانی ہوگی. اگر آپ واو بولیں گے آپ سے بولا نہیں جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بھی ہم دیکھیں گے، ابھی دیکھتے ہیں آگے، کوئی مشکل ہوگی تو پھر اینڈ میں انشاءاللہ بات چیت کر لیتے ہیں. وہابا، اس کے اندر پہلا کمزورا، اس نے عطا کیا. وہابا کے میننگز 3-4 یاد رکھیں، اس نے عطا کیا، اس نے بخشا، اس نے دیا، کوئی بڑی چیز ہے جو دی جا رہی ہے. یہ دیکھیں بالکل ویسے جیسے ہم نے QC1 میں کیا تھا، نو چینج. اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں. وہبا، اس نے عطا کیا. وہبو، ان سب نے عطا کیا. وہبتا، آپ نے عطا کیا. وہب تو، میں نے عطا کیا. وہب تم، آپ سب نے عطا کیا. وہبنا، ہم سب نے عطا کیا. اب یہاں پہ لوگ کہہ لیتے ہیں وہبت، لیکن ہم انشاءاللہ اینڈ میں کریں گے. اب آپ ہینڈ ریز بہت تھوڑے ہیں، اب مجھے بتائیں، میں ہی ایک دفعہ پڑھ کے پھر آگے چلا جاتا ہوں اگر آپ لوگ نہیں ریوائز کرنا چاہ رہے. میں چلیں کروں؟ سسٹر قرۃ العین کریں گی، میں بولے نہیں، میں لے لیتا ہوں پہلے، ویسے 3 کو ہی لیں گے انشاءاللہ. قرۃ العین، پھر سسٹر نسیم، پھر سسٹر السلام شاہد. علیکم. وعلیکم السلام. وہبا، اس نے عطا کیا. وہبو، ان سب نے عطا کیا. وہبتا، آپ نے عطا کیا. وہبتو، میں نے عطا کیا. وہبتم، آپ سب نے عطا کیا. وہبنا، ہم سب نے عطا کیا. ٹھیک ہے جی، سسٹر نسیم. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. وہبا، اس نے عطا کیا. وہبو، ان سب نے عطا کیا. وہبتا، آپ نے عطا کیا. وہبتو، میں نے عطا کیا. وہبتم، آپ سب نے عطا کیا. وہبنا، اور ہم سب نے عطا کیا. جی سسٹر شاہدہ، آپ بھی کیجیے. وہابا، اس نے عطا کیا. وہابو، ان سب نے عطا کیا. وہبتا، آپ نے عطا کیا. وہبتو، میں نے عطا کیا. وہبتم، آپ سب نے عطا کیا. وہبنا، ہم سب نے عطا کیا. جی QC1 اور QC2 میں کوئی فرق ہے؟ اس ٹیبل میں کوئی فرق نہیں، ویسے ہی ہے. جی سر. جی سر. ویسے پھر ہی ہے، ویسے ہی ہے. ماضی اسی طرح ہی ہے، کوئی فرق نہیں آیا. تو آپ کہہ رہے تھے نا مشکل ہے، مشکل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے. ذہن کے اندر سے مشکل کا ورڈ نکالنا ہے آپ نے کیا کرنا ہے، روز ایک دفعہ اس ٹیبل کو پڑھیں، 2 دفعہ پڑھ لیں اچھا، 3 دفعہ پڑھ لیں اور اچھا ہے. جب یہ ٹیبل اگر آپ کا پکا ہو جائے گا تو آگے آسانی ہوتی جائے گی. ٹھیک ہے، یہ پہلی 3 جو ہم نے 3 مڈ تک یہ تھوڑی سی مشکل آئے گی، اس کے بعد بالکل آسان ہے. بالکل پہلے 3 یعنی کہ تک ہم نے ٹیبل پڑھنے ہیں، اس کے بعد کوئی ٹیبل نہیں آئے گا. اسی کو ہم ریوائز کریں گے نیکسٹ لیول پہ. اب یہ شروع کے اندر آپ کو تھوڑی سی فیلنگ آئے گی مشکل، لیکن ہے نہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا 3 آگے جی، سسٹر اسما اور سسٹر زاہدہ شاہد سوال جواب کریں، بالکل ویسے ہی ہے. اب مجھے اس کا کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تا کا جواب تو میں، وہابا کا یہ والا اسی میں، جمع کا یہ، تا کا تو میں اور تم کا نام ہے، نو ڈیفرنس. حل جی وہبا، نعم نعم، وہبا. حل وہبو، نعم وہبو. حل وہبتا، نعم وہبتو. حل وہبتم. نعم وہبنا. جزاک اللہ، کلیئر ہو گیا. اب اس کے بارے میں باقی لوگ بھی ذرا ایکٹیو ہو نا، باقی لوگ بھی یہاں پہ لکھیں. اب بولنا نہیں ہے، ذرا یہاں پہ لکھیں آپ. وہابا ماضی کا سیکھا ہے تو کیا میننگز ہوگا اس کا؟ اس ٹھیک ہے، نے دیا. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چیٹ باکس میں اگر آپ نہیں میوٹ رکھ کے بولیں آپ، تاکہ باقی لوگوں کو ڈسٹربنس نہ ہو. چلیں جی، اب یہ دیکھیں وا ایک الگ ہے، اس کو اکٹھا نہیں کرنا. واؤ اور کا میننگ میں آتا ہے. وہابا
یہ جو ہے نا وہب نا، ٹھیک ہے، یہ نا یاد رکھیے، وہب نا، یہ دیکھیں وہب نا، تو یہاں پہ بھی آپ نے اس کو تھوڑا سا غور سے دیکھنا، وا لگ گیا وہب نا، جی آگے لہو، اور ہم نے دیا کس کو، ان کو، یعنی کہ لہو، ان کو اسحاق، اسحاق کو، چلیں اسی طرح ہی وضعتم، حال وہب تم، اس کا جواب دیں، اب تم کا جواب کہاں پہ جائے گا؟ بالکل ٹھیک ہے، چلیں اب اس کا ہم نے بنانا ہے، کیا بنانا ہے ہم نے؟ مضارع۔ اب مضارع کے اس کو بنانے کا تھوڑی سی آپ نے ٹرک جاننی ہے۔ اب یہ جو لکھا ہے نا ہا تھا نا، یہ والا ہا کے ساتھ ہم کیا لگائیں کہ بولنے میں آسانی ہو؟ اب وہ جو بات آ رہی ہے نا غائب ہو جائے گا، یہ کیا ہوگا نا، وہ چیز یہاں پہ اب آپ جو آپ کو مشکل نظر آ رہی تھی، ٹھیک ہے، اب اس کو تھوڑا سا ہم اس کو سمجھنا ہے ہم نے۔ کیا یہ واہبہ ہم نے پڑھا ہے ابھی سامعہ کے اس کے اوپر؟ آپ نے وہبہ، وہابہ پڑھا ہے نا، واہبہ تو نہیں پڑھا جی، نا؟ نو، تو ہم اس کو کیا کہیں گے کہ بھائی یہ نہیں ہے، یہ سامعہ کے باب پہ نہیں ہے۔ یہبو، چلے وہ دیکھ لیں، یہب، اور جو بھی آتا ہے ابھی آپ پہلے نانا بتائیں، ابھی سمجھ لینا، پھر آپ نے کہنا ہے باقی لوگوں نے سمجھ نہیں۔ یہ والا تو ہو گیا کہ یہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا اب اس کے اندر ہم نے صرف ان 4 باب، یا تو آپ پھر یاد کر لیں کہ کس باب سے ہے یہ، یا پھر اس پہ آ جائیں آپ، یہ نہیں ہو سکتا، ٹھیک ہے۔ اب دوسری بات ہے جی، یہ بنتا ہے وہابہ سے یوحبو، ٹھیک ہے، یوحبو، پھر ہم اب چلتے ہیں وہابہ سے بنتا ہے یوہوبو، لیکن ناصرہ پہ ہو تو ینصرو ہے نا، تو وہاب سے کیا بنے گا؟ یوہوبو۔ اب آگے چلتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی دارابا سے ید ریبو، اب کیا بن رہا ہے؟ وہابا سے یوہیبو، کیا بن رہا ہے؟ یوہوبو۔ اب یہ کوئی بہتر نہیں لگ رہا، وہابا سے یوحبو، ٹھیک ہے، یہ کچھ لگ رہا ہے ہمیں، ٹھیک ہے، لیکن اب وہ میں نے بات کی تھی آپ لوگوں سے، یوحبو، اس کو تھوڑا سا مشکل ہو رہا ہے بولنے میں۔ اب کیونکہ کمزور اس میں کیا تھا؟ واو تھا، اب میں اس کو کہوں گی یہ واو جو ہے نا، یہ بھاگ گیا ہے، دوڑ گیا ہے، نکل گیا ہے، اب باقی کیا بچ گیا؟ واو ہے نا، کمزور ہے، یہ ڈر کے بھاگ گیا ہے، ٹھیک ہے، یہ تھک گیا ہے، جو بھی جس طریقے سے بھی آپ اس کو یاد رکھیں، یہ بیچ میں سے غائب ہو گیا تو کیا بن گیا؟ یہ والا، یہ والا، یہ والا، یہ اس طریقے سے بنے گا۔ یعنی یہ کیا بن گیا اس طریقے سے؟ یحبو۔ اب یہ دیکھیں سان، یوحبو پڑھنا آسان ہے، یحبو پڑھنا آسان ہے؟ آپ خود بتا دیں مجھے بس۔ یہب پڑھنا آسان ہے، یحبو یہب، ہاں یابو پڑھنا تھا، یابو، یحبو، تو اس لیے یہ فتح کے باب پر ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے فتح کے باب پر ہے، تو اس سے کیا بنے گا؟ وہابہ سے یوحبو بنتا ہے، یوہوبو بنتا ہے، یوہیبو بنتا ہے، یہ والا تو بنتا نہیں، اس میں ذہن نہیں ہے۔ تو جب یہ والا آیا ہے تو جو کمزور ہوگا وہ بھاگ گیا ہے، ڈر گیا ہے، تھک گیا ہے، جو بھی جس طریقے سے بھی آپ اس کو یاد رکھنا چاہیں، کمزور ہے نا، ابھی ہم نے بات کی تھی واؤ کمزور ہے، تو یہ اس نے کیا کیا؟ یہ ڈر گیا یا تھک گیا، جس طریقے سے بھی، یحبو بن گیا، یہ کیا بن گیا؟ یحبو بن گیا، یہ اس طریقے سے وہ کو نکال دیا گیا، بولنے میں آسانی، بیسیکلی آسانی، صرف یہ ہے کہ اس کو آپ نے یاد رکھ سکیں، آسانی کے لیے آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہ والا ٹیبل ہے جی، یحبو وہ عطا کرتا ہے، یہ کرے گا، یحبون باقی اسی طرح ہی بنیں گے، یحبون وہ سب عطا کرتے ہیں، کریں گے، تحبو آپ عطا کرتے ہیں، یہ کریں گے، احبو میں عطا کرتا ہوں، کروں گا، تحبون آپ سب عطا کرتے ہیں، کریں گے، نحبو ہم سب عطا کرتے ہیں، یہ کریں گے۔ جی سسٹر کہاں تک کر دیا تھا میں؟ چلیں نسیم اختر آپ کریں۔ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
ये वहाबा से पढ़ना है या यहाबू से पढ़ना है? वहाब हम पढ़ यह चुके हैं, वहाबू है। ठीक है। यहाबू यहाबू वो अता करता है, यहाबूना वो सब अता करते हैं, ताहबू आप अता करते हैं, आहबू मैं अता करता हूँ, ताहबूना आप सब अता करते हैं, नाहबू हम सब अता करते हैं। जी ब्रदर हमायूं। यहबू वो अता करता है, यहबून वो सब अता करते हैं, तहबू आप अता करते हैं, अहबू मैं अता करता हूँ, तहबून आप सब अता करते हैं, नहबू हम सब अता करते हैं। जज़ाकल्लाह। बस हम एक एक दो दो से करवाएंगे, एक्चुअली इसको आपको समझाने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है ना, तो आगे अमर को भी समझेंगे, फिर आगे भी चीज़ें हैं। अब दो ब्रदर एंड दो सिस्टर्स आ जाए, सिस्टर अस्मा और सिस्टर जाहिदा, शायद एक सवाल का एक जवाब दे दें, उसी तरह ही है, वो कोई चेंजिंग नहीं। हल यहबू सिस्टर अस्मा जवाब देंगी। नाम यहाबू। हल यहबूना नाम यहाबूना। हल तहबू नाम आहबू। हल तहबूना नाम नहाबू। ठीक है, अब जरा बाकी लोग भी जरा पार्टिसिपेट नहीं किया तो चैट बॉक्स में जरा क्विकली लिख दिए, जल्दी लिख दे, तुम देते हो। नहीं, हाँ जी, परवीन सुल्ताना माशाल्लाह, ठीक हो गया जी। नसीम शायद बिल्कुल ठीक है जी। ता लगा हुआ है तंदूर में न दो, ठीक है बिल्कुल। चलें जी, अब अमर बनाएंगे हम इसका, अमर। अब हमने कहा था वहाबा से यहबू बना, ठीक है। यहबू में या क्या है? कमजोर मुजारिया फेल अलामत कमजोर मुजारिया। लामत मुजारिया ना, ये याद रखिएगा, ये जी, या पेड़ मुजारिया मुदारे की लामत है, जी। ठीक है। और हम क्या करते हैं अमर बनाने के लिए, कोई बता सकते हैं क्या रूल्स हैं? सर हम हम पहले या अलामत मुजारिया लाते, फिर हम आयन कलिमा की हरकत को देखते हैं। ठीक है, इसमें तो हरकत है, उसके बाद ये फिर हम या लास्ट को हटा उस लास्ट पर हरफ को जज्म हम आ जाता साकिन है एंड में करते हैं, अमर बनाने के लिए, हाँ जी, जज्म आ साइलेंट। जाता है। बिल्कुल। मैं इसको अब दोबारा से कर देता हूँ। कुछ लोग यहाबू यहाबू से करते हैं, वहाबा यहाबू, तहाबू जो सामने है ना, क्योंकि सामने होता है उस पे हम वो करते हैं ना, फोकस कर रहे होते हैं सामने वाले पे। इसमें यह है कि जी एंड वाले को हमने साकिन करना होता है, ये वाले को अमर में हमेशा साकिन होता है, ये बन गया ताहब। अब ये मुदारे की इलामत है, मुदारे, ता को हमने हटाना है मुदारे की, ठीक है, ता को हमने हटाना है, बाकी पीछे क्या रह जाएगा, हब। अब ये पढ़ा जा रहा है, अब हमें आर्जी तौर पे कोई हमजा पेश जेर लगाने की जरूरत नहीं है, इसलिए कि तो पढ़ा जा रहा है ना, इसमें तो मुश्किल नहीं है। तो अब क्या बन जाएगा, हब। क्या बनेगा, हब। ये देखिए आखिरी का साकिन कर दिया है, और ये क्या रह गया, हब। हब ये इसका अमर है। क्लियर, कोई मुश्किल तो नहीं आई, अब आसानी होगी कि नहीं होगी? जी सर, कुछ आसान नहीं लग रही है। इसमें तो आसानी है, इसका अमर सबसे हाँ ज्यादा जी सर। आसान इसी की जी अमर है, क्योंकि आपको कोई किसी किसी का हमजा शमजा लगाने के बहुत कम चांस होंगे, ठीक है। लेकिन आपने बस ये रूल याद रखना है, इसकी जो ये इसको हटाना है, और जज़म वो आखिर में जज़म देनी होती है। अगर ये नहीं पढ़ा जा रहा तो शुरू में हमजा लगाना होता है, उसके ऊपर पेश या जेल लगानी होती है। अब इसमें क्योंकि पढ़ा जा रहा है इसमें मुश्किल नहीं है, तो हब क्या बन गया, हब। ये देखिए, हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। अच्छा, 4 लोग हैं। सिस्टर जाहिदा आप ही पढ़ दीजिए। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर कुरातुल आइन और सिस्टर अस्मा एक सलाम सवाल करेंगे, अलैकुम। जवाब दे दें। वालेकुम सलाम। एक सवाल का एक जवाब दे दें जल्दी से। अब हब, आहब, अबू नहब, अब चेंज कर लें, जिसने सवाल किया वो जवाब दे दे, जिसने जवाब दिया वो सवाल करे।
ला तहत, ला ला अहाबु, ला तहबु, ला नहाबु। ठीक है, चलिए आप जरा चैट बॉक्स में लिखें जी। वबिहम्दिही। चलें, ठीक हो गया जी। अब इसका बनेंगे हम वही फाइल मफूल उसी तरह ही है, कोई मसला नहीं, इसके अंदर कोई परेशानी नहीं। वाहिबुन अता करने वाला, महूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जी सिस्टर नसीम अख्तर, इसके रिवाइज कीजिए। जी सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाहिबुन अता करने वाला, मोहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जज़ाकल्लाह। जी सिस्टर शाहिदा फारूक। वाहिबुन अता करने वाला, माहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जज़ाकल्लाह। चलें अब सवाल करते हैं जी, सवाल जवाब। 4 लोग, सिस्टर जाहिदा और सिस्टर अस्मा ताहिर। हल अंता वाहिबुन, नाम अना वाहिबुन, हल अंतुम वाहिबुन, नाम नहनु वाहिबुन। ठीक है, माशाल्लाह जी। चलें चैट बॉक्स में लिखें जी आप। चैट बॉक्स में सिस्टर उम्मे सुल्ताना, बिल्कुल ठीक है जी। जाहिदा शाहिद, ठीक है। चलें, ठीक हो गया। जिसने अभी तक टेबल रिवाइज नहीं किया और वो कह रहे जी मैं करना चाह रहा हूँ या करना चाह रही हूँ, जी नईम अहमद, ब्रदर नईम अहमद। वहब उसने अता किया, वहबू उन सब ने अता किया, वहबता आपने अता किया, वहब तो मैंने अता किया, वहब तुम आप सब ने अता किया, वहब न हम सब ने अता किया, वहाबत उस औरत ने अता किया। यहबू वो अता करता है, यहबूना वो सब अता करते हैं, तहबू आप अता करते हैं, अहाबू मैं अता करता हूँ, तहबूना आप सब अता करते हैं, नहाबू हम सब अता करते हैं, तहबू औरत अता करती है। हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो, वाहिबुन अता करने वाला, महूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। जज़ाकल्लाह। जी म्यूट कर लें ब्रदर अपने आप को। कोई और जो कह रहे जी मैंने अभी तक कोई टेबल नहीं किया, एनी ब्रदर एनी सिस्टर? नहीं। चलें सिस्टर कुरातुनैन आप, चलें जाहिदा कर लें। जी सर। वहाबा उसने अता किया, वहाबू उन सब ने अता किया, वहबता आपने अता किया, वहब तू मैंने अता किया, वहब तुम आप सब ने अता किया, वहबना हम सब ने अता किया, वहबत उस औरत ने अता किया। यहबू वो अता करता है, यहबूना वो सब अता करते हैं, तहबू आप अता करते हैं, अहबू मैं अता करता हूँ, तहबून आप सब अता करते हैं, नहबू हम सब अता करते हैं, तहबू वो औरत अता करती है, हब अता कर, हबू अता करो, ला तहब मत अता कर, ला तहबू मत अता करो, वाहिबुन अता करने वाला, महूबुन जिसको अता किया गया, वहबुन अता करना। ठीक है जी। सिस्टर कुरातुनैन अनम्यूट कीजिए, 6 चाबियां कर दीजिए। वहाबा उसने अता किया, यहबू वो अता करता है, हब अता कर, वाहिबुन अता करने वाला, मौहूबुन जिसको अता किया गया, वहाबुन अता करना। ठीक है जी। सिस्टर जाहिदा शाहिद। जी सर। वहाबा उसने अता किया, यहबू वो अता करता है, हब अता कर, वाहिबुन अता करने वाला, मौहूबुन जिसको अता किया गया, वहबुन अता करना। ये सिस्टर मुझे बताइए कौन से बाब से है ये वाला टेबल, बाब कौन सा है? फतहा से सर। ठीक है, ये लिखा हुआ है ना,
ٹھیک ہے. یہ جی کوڈ کیا سر. ہے؟ کوڈ واو اور ہا. ہاں جی، یہ کہاں سے آیا؟ یہ وہاں سے کمزور افعال ہے نا. واو. جی چلیں، اب اس کو آپ نے نا ذہن میں رکھ لینا ہے. یہ آپ کو آگے آگے نظر آئیں گی چیزیں، تو پھر آپ کے ذہن میں ہونے چاہیے. پہلی تو بات ہے، ایک باب ہے. QC1 میں ہم نے سٹارٹ کیے تھے جی، یہ باب ہے. QC2 کے اندر 7 کوڈ بھی آئیں گے. کوڈ کیا ہوگا؟ جو ٹیبل، اب یہ والا ہم نے پہلا ٹیبل کیا نا، یہ والا جو پہلے 2 ہوں گے نا، 2 اس میں ایک تھا یہ فتح نا، فتح، اس سے ہم نے فا نکال لیا ہے. نصرہ سے نون، اس طرح ہم کہیں گے دارابا سے، اس میں ہم کہیں گے دواد، باب دارابا سے ہے. ہم اسی طرح کہتے ہیں سامعہ، اس میں ہم کہتے ہیں باب کس سے؟ سین سے، سامعہ سے. اس کے اندر پہلے 2 کو لیں گے، یہ اس کو ہم کہیں گے کوڈ ہے. یہ کمزور افعال کا یہ کوڈ ہے، اور یہ اس کے اوپر آنے والے باقی ٹیبل ہیں. اب ہم اس کے ساتھ کا ایک اور ٹیبل کریں گے تو اسی اس کے اوپر آئے گا. یہ فرسٹ جو ہم کریں گے یہ اس کا کوڈ آ جائے گا. ٹھیک ہے، ابھی آگے کرنے جا رہے ہیں. وہابا سے 3 افعال کی چابیاں بتا دیں. چیٹ باکس میں لکھنا ہے. بالکل ٹھیک ہے جی، یہ ماشاءاللہ ٹھیک ہے. چلیں جی، یہ والا ہم ٹیبل ابھی کرنے جا رہے ہیں. وضع، اس کی اسماء کی چابیاں بتانی ہیں آپ نے. ٹھیک ہے جی. چلیں، اب یہ جی ہمارا کیا ہے؟ یہ ہمارا وہابا جو ہم نے ٹیبل کیا ہے، یہ ہمارا اس کا ہے کیا کہتے ہیں، ورک بک کا پیج ہے. یہ آپ کو اوپر نظر آ رہا ہے، ورک بک کا پیج. ٹھیک ہے، ورک بک کا پیج ہے. اللہ نے عطا کیا ہم سب کو. کوئی بنانا چاہے گا اس کی کیا ہے؟ اللہ نے عطا کیا ہم سب کو. اللہ حبنا، اللہ حبنا، اللہ ہمنا. اگر میں کہوں اس حب نے عطا کیا، وہب، ہفتہ. وہابا. وہابا. ہم بھی آ رہے ہیں نا، بسم ہم سب کو. وہبنا. وہبن، وہبنا. وہبنا اللہ. وہبنا. ٹھیک ہے، وہبنا اللہ. ٹھیک ہے، وہبنا اللہ ہوگا. ٹھیک ہے، جب یہ شروع میں آئے گا، ہم کہتے تھے نا زاہدن، زیدن اور زیدن. زیدن ہوگا تو اس کا پہلے ترجمے میں آ جائے گا. ٹھیک ہے. دوسرا جی حب لنا رحمتن. حب لنا، ہمیں رحمت عطا کر. ہمیں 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 رحمت پر. عطا کر، ٹھیک ہے، اپنی ہمارے رحمت. لیے رحمت عطا کر. ٹھیک ہے، ہمیں تا کر اپنی رحمت میں. چلے ٹھیک ہے. اس کا کیا جی؟ ہاں میں جواب دینا. حل وہب تم خالدن. نعم. نعم حب، نعم وہبتم خالدن. بالکل ٹھیک ہے جی. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ نے اپنی ورک بک دیکھیں، ہم نے کروا دیا آپ کو. اس کو ریکارڈنگ کو دیکھیے گا، اگر آپ کو نہیں مسئلہ ہو رہا ہے تو اس کو وہاں سے کر لیجئے گا. ٹھیک ہے. اب یہ جی اسی طرح وہابا. اب دیکھیں ہم نے کون سا ٹیبل کیا؟ وہابا. وہابا کی طرح ہے ودا. کون اس کی پریکٹس کرنا چاہے گا؟ بالکل اسی طرح وہابا، وہبو، وہبتا، وہبتو، وہبتم، وہبنا. اسی طرح ودا کون کرنا چاہے گا؟ کرنا چاہے گا وہ ماضی سٹارٹ کر دے. کروں میں. ہاں ہاں کریں، کوئی بات نہیں، غلط ہوگا نا ودا، زیادہ سے زیادہ. ودا آ. ودا، وداؤ. ودا آ. ودا تو. ودا تو. وداعتم. ودا ودعنا. آ. ودعت. ودا. ٹھیک ہو گیا. اب جو دوسری سسٹر بول رہی تھی وہ مدارے کا کریں یہاں پہ. میں زارے کا بتا مشکل ہے ذرا. چلیں میں بتا دیتا ہوں نا. جس طرح اس کا تھا وہابا سے کیا بناتا ہے؟ یہابو. واؤ اس میں یا ہے، یہب.
याजाऊ यदा यदा यदाऊ यदाऊ यदाऊना ताहदा तादा आहदा ताहदूना और पहले नाहदू। इसकी आपने ना प्रैक्टिस करनी है, ठीक है, प्रैक्टिस करनी है, अच्छे तरीके से करना है। टेबल में आपको दिखा देता हूँ, ये यदा यदाऊना तदा वदाऊ तदनु नदाऊ, ठीक है। तो इसी तरह इसका वका, वहाँ ये देखे ना, ये कोड, ये मैंने लिखा है स्पेशली यहाँ पे, ये कोड है इसका, मादा इसका वा काफ आइन है, ठीक है। तो ये भी सलात है, वो गिरा वका। चलिए कोई कर दे, कौन करना मैं चाहेगा? करूं सर? कर मैं दे, करूं? आप एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाका वो वाक़या हुआ, वाकाऊ वो सब वाक़े हुए, वकाता आप वाक़े हुए, वकातु मैं वाक़या हुआ, वकातुम आप सब वाक़े हुए, वकाना हम सब वाक़े हुए, वकाअत वो औरत वाक़े हुई। बस अरबी या, कीजिएगा, यका जी सिर्फ अच्छा, अरबी कर दे। याकाऊ याकाऊ याकाऊना ताकाऊ आकाऊ ताकाऊना नाकाऊ ताकाऊ का काऊ ला तका ला तकाऊ वाक्यून मौकून वकून। हाँ जी, ये आपके कहीं उस पे नहीं है ना, ये किसी उसमें आएगा ना, किसी क्विज में आएगा ना, कि ये सिर्फ आपकी प्रैक्टिस के लिए है, ठीक है। कि आपको पता हो कि ये वाला भी आ रहा है, पिछला वदा भी हमने कर लिया, पिछला वहाबा भी कर लिया, तो इस तरीके से आपको दिया हुआ, इसमें आपने किसी किस्म को परेशान नहीं होना चाहिए, ये भी याद करना है, ये भी करना है। आपके कोर्स के अंदर सिर्फ वो दो हैं, एक वहाबा और ये वदा है, ये सर सिर्फ इसका ये इसलिए। तर्जमा क्या हुआ मुझे समझ नहीं है, वो वाक़या हुआ कोई क्या वाकया हो इसका जाता है ना, किसी जगह पे कोई वाकया हो जाता है, वाक़या कोई गिर जाता अच्छा है, कोई गिरना भी होता है ना, वो गिरा, सही आप इसको जी सर वाकया असल में इसलिए लिख दिया वाकया, वका की तरह है ना। तो वो गिरा, तो आपने कहा सिर्फ गिरने वाली कोई बात नजर नहीं आ रही, दो दो तीन तीन ठीक होते हैं, ठीक है सही जी। बस अब आप अपने साथ उम्र को कीजिए, आप लोग मुंतखब शुदा लोग हैं, अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया, यू आर द चूजन, अल्लाह ताला ने अपने मुंतखब किया, वाला अल्हम्दुलिल्लाह QC1 आपने कंप्लीट कर लिया, अब QC2 कर रहे हैं। अब क्या जी, कुरान समझना आपके लिए आसान हो गया, हमने कुरान पाक को पढ़ने का बाकायदा स्टार्ट कर दिया। वो हमारी क्लास ग्रेजुअली देखिए कितने कम है, 100 के करीब लोग रजिस्टर्ड हैं, लेकिन आते कितने 17-18। तो आप कोशिश कीजिए कि इस क्लास में पार्टिसिपेशन भी कीजिए, और क्लास को अच्छे तरीके से करने की भी कोशिश कीजिए, टेबल्स को अच्छी तरह रिवाइज कीजिए। अब हमने प्रैक्टिस करनी है अपने टेबल्स को कुरान पाक की आयत के अंदर हमने इम्प्लीमेंट करना है, कि किस तरीके से कुरान पाक के अंदर आ रही है, ठीक है। तो मुसहफ से कोशिश कीजिए, हाफजे से कीजिए, साथी से कोर्स की बातें कीजिए, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों कीजिए, वीडियो को देखिए, और वीडियो को देखने के बाद PDF स्लाइड्स, वर्कबुक, बुक सारी करें, फिर आप अपना क्विज कीजिए। अब आपकी 2 क्लासेस हो गई, अब आपको इसका क्विज भी आएगा। क्विज आपने साथ साथ करना है, वरना हफ्ते 10 दिन बाद आपका क्विज बंद कर दीजिएगा। कोशिश कीजिए साथ साथ आप कर लीजिए, साथ साथ करेंगे, वर्कबुक पे भी तवज्जो देंगे तो आपको इंशाल्लाह अच्छा हो जाएगा, ठीक है जी। अल्लाह से दुआ करते हैं कि ए अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, इसको समझने, इस पर गौर करने, इसको पर अमल करने, इसको फैलाने और इसको याद करने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व